बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमदे खुदा के बाद दरूद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम पर। मैं हूं मोहम्मद अकरम और आप देख रहे हैं तशकील जदीद टीवी। हमारा आज का टॉपिक है, क्या अरबपति और जागीरदार हुक्मरान बन सकते हैं। नाजरीन, ये इंतहाई दकीक और अहम मौजू है। जिस कौम को पता हो कि हुक्मरानी के हकदार कौन होते हैं और कौन लोग हुक्मरानी के हकदार नहीं होते हैं, वही कौम दुनिया की अमामत करती है। और जो कौम हुक्मरानी के हकदारों से नावाकिफ़ होती है, उसे दुनिया में ज़िल्लत व रुसवाई और बर्बादी हासिल होती है। हुक्मरानी के कौन हकदार होते हैं, इसके मुतल्लिक सदियों से दो राय हैं। एक राय अल्लाह ताला की और उसके पैगंबरों की है, और दूसरी राय फरऊन जैसे हुक्मरानों की है। हम दोनों राय को बयान करेंगे। अब लोगों की मर्जी है कि वह रसूलों की राय इख्तियार करते हैं या फरऊन की राय पर चलते हैं। दुनिया में तीसरा रास्ता हरगिज नहीं है। फरऊन की राय के हुक्मरानी के हकदार कौन हैं। फरऊन की राय ये थी कि हुक्मरानी के हकदार सिर्फ अरबपति, दौलतमंद और जगीरें और मालो दौलत रखने वाले सरदार होते हैं। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो भैंसें चराकर नौकरी से अपनी रोज़ी करते थे और इल्म व हिकमत वाले और गैर दौलतमंद और आवाम की भलाई करने वाले असल हकदार थे। फरऊन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कमी, नीच और गरीब कहता था। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, लानत हो फरऊन पर। फरऊन की राय में सिर्फ दौलतमंद और जागीरदार सरदार ही हुक्मरानी के हकदार थे। अल्लाह ताला ने फरऊन की इस सोच और अमल को सूरत ज़खरफ में बयान किया है। और फरऊन ने अपनी कौम को पुकारा कि आए मेरी कौम, क्या मेरे लिए मिस्र की बादशाहत नहीं है और ये नहरें यानी माशी खुशहाली मेरे नीचे नहीं बहती है। तो क्या तुम सोचो विचार नहीं करते हो, मैं बेहतर हूँ उससे यानी मूसा से, या वो मुहीन यानी कमी, नीच, गरीब और बाग साफ करता मालूम नहीं होता यानी मूसा। तो उसके पास यानी मूसा के पास सोने के कंगन यानी मालो दौलत क्यों नहीं है, या उसके साथ यानी मूसा के साथ मालो दौलत रखने वाले सरदार यानी जागीरदार होते। फिर उस तरह उसने यानी फरऊन ने अपनी कौम को कम अकल का लिया, तो वो सब यानी कौम उसके यानी फरऊन के कहने पर चले। बेशक वो फासिक कौम थी। जैसे फरऊन की कौम ने फरऊन के नज़रिए या राय को कबूल कर लिया था कि हुक्मरानी के हकदार सिर्फ अरबपति, दौलतमंद और जागीरदार होते हैं, इस वक्त पूरी दुनिया में यही फरऊन का नज़रिया कायम व दायम है। मुस्लिम, गैर मुस्लिम, हम सब इसी राय पर अमल पैरा हैं। पूरी दुनिया में सरमायादारों और जागीरदारों को वोट देकर हुक्मरान बना दिया जाता है। जो लोग अरबपति, सरमायादारों और जागीरदारों को वोट देकर हुक्मरान बनाते हैं, उनका हशर अल्लाह ताला क्या करते हैं, सूरत हूद में बयान किया है। बेशक हमने मूसा को अपनी आयात और ताकतवर बयान के साथ भेजा फरऊन और उसके दरबारों की तरफ, तो फिर वो फरऊन के कहने पर चले। और फरऊन का काम रास्ती का ना था। अपनी कौम के आगे होगा क़यामत के दिन, तो उन्हें यानी कौम को दोज़ख में ला उतारा, और वो क्या ही बुरा घाट उतरने का है। और उनके यानी फरऊन और कौम के पीछे पड़ी इस जहान की लानत, और क़यामत के दिन क्या ही बुरा इनाम जो उन्हें मिला। हम लोग इन अरबपति, सरमायादारों और जागीरदारों को वोट देकर हुक्मरान बनाते हैं, जो रसूलों के भी मुनकर होते हैं, यानी जो रसूल एक ख़ास माशी निज़ाम लाते हैं उसका इनकार करते हैं। सूरत सबा में फरमाया, और हमने जब भी किसी शहर में कोई डर सुनाने वाला भेजा, वहाँ के दौलतमंदों ने यही कहा कि बेशक तुम जो लेकर आए हो हम उसके मुनकर हैं, और बोले हम माल व दौलत और औलाद में बहुत बढ़कर हैं और हम पर अजाब होना नहीं है। नाजरीन, आपने कुरान की आयतों से फरऊन की राय और अमल सुन लिया है कि हुक्मरानी के हकदार सिर्फ माल व दौलत रखने वाले सरमायादार और जागीरदार होते हैं। अब हम दूसरी राय जो अल्लाह ताला और उसके रसूलों की है वो बयान करते हैं। अल्लाह और रसूलों की राय के हुक्मरानी के हकदार कौन होते हैं।
حکمران جنہیں آج کل کی اصطلاح میں ممبر، وزیر، وزیر اعظم، صدر اور بیوروکریسی کہتے ہیں، یہ سب حکمران ہیں۔ جیسے فرعون کا عمل اور قول تھا کہ حکمران صرف دولت مند، سردار، جاگیردار ہوتے ہیں، ایسے ہی صدیوں پہلے بنی اسرائیل کے دولت مندوں نے کہا تھا کہ حکمرانی کے حقدار صرف دولت مند ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے وقت کے نبی کے ذریعے بتا دیا کہ حکمرانی یا بہچت کے حقدار صرف علم میں برتر اور جسمانی صحت مند اور غیر امیر یعنی غیر دولت مند ہی حکمران بن سکتے ہیں۔ سورۃ بقرہ میں اس چیز کو بیان کیا ہے، اور ان سے ان کے نبی نے فرمایا، بے شک اللہ نے طالوت کو تمہارا بادشاہ بنا کر بھیجا ہے۔ بولے، اس کو ہم پر بادشاہی کیوں کر ہوگی، اور ہم اس سے زیادہ بادشاہت کے مستحق ہیں، اور اسے مال و دولت میں وسعت نہیں دی گئی ہے۔ فرمایا، اسے اللہ نے تم پر چن لیا اور اسے علم اور جسم میں وسعت دی ہے۔ حضرت طالوت ایک عام غریب انسان تھے، لیکن علم اور جسمانی طاقت میں سب سے برتر و اعلیٰ تھے، اس لیے اللہ نے انہیں حکمران بنا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو خلیفہ یعنی بادشاہ بنایا، جیسا کہ سورۃ اعراف میں فرمایا، اور موسیٰ نے اپنے بھائی ہارون سے کہا، میری قوم پر میرے بعد خلیفہ یا بادشاہ رہنا۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو خلافت یا بادشاہت علم کی بنیاد پر حاصل ہوئی تھی، اور آپ ایک نوجوان تھے، جیسا کہ سورۃ القصص میں فرمایا، اور جب اپنی جوانی کو پہنچا اور پورے زور سمجھ پر آیا، ہم نے اسے حکمت اور علم عطا فرمایا۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک عام مستاجر نوکر تھے اور جاگیردار نہ تھے، جیسا کہ سورۃ قصص میں فرمایا، ان میں کی ایک بولی، اے میرے باپ، ان کو نوکر رکھ لو، بے شک بہتر نوکر یا مستاجر وہ جو طاقتور اور امین ہو۔ اس لیے یاد رکھیں، بادشاہت یا حکمرانی کے حقدار صرف جسمانی طاقت والے اور علم میں برتر اور غیر دولت مند، امین اور صالح لوگ ہوتے ہیں۔ حضرت داؤد علیہ السلام بہترین حکمران تھے، تو انہیں بادشاہت، علم و حکمت اور جسمانی بہادری کی بدولت حاصل ہوئی تھی، اور آپ ایک عام سپاہی تھے، جیسا کہ سورۃ بقرہ میں فرمایا، تو انہوں نے بھگا دیا اللہ کے حکم سے اور قتل کیا داؤد نے جالوت کو، اور اللہ نے اسے بادشاہت عطا فرمائی اور حکمت اور علم جو چاہا دیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام ایک عام اہلکار تھے اور نوجوان، جسمانی طاقت میں بھرپور اور علم اور حکمت عطا ہوا تھا، جیسا کہ سورۃ یوسف میں فرمایا، اور جب اپنی جوانی کو پہنچا ہم نے اسے علم و حکمت عطا فرمایا۔ ہم ایسا ہی صلہ دیتے ہیں احسان کرنے والوں کو۔ حضرت یوسف علیہ السلام علم و حکمت اور جسیم ہونے کی وجہ سے اور غیر دولت مند ہونے کی وجہ سے حکمران بن گئے تھے، جیسا کہ سورۃ یوسف میں بیان فرمایا۔ اور بادشاہ بولا، انہیں میرے پاس لے آؤ کہ میں انہیں چن لوں۔ پھر جب اس سے بات کی، کہا، بے شک آج آپ ہمارے یہاں امانت دار حکمران ہیں۔ یوسف بولا، مجھے زمین کے خزانوں پر کر دے، بے شک میں حفاظت والا، علم والا ہوں۔ اور یوں ہم نے یوسف کو زمین میں حکومت بخشی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو خلیفہ بنایا تو آپ جاگیردار یا سرمایہ دار نہ تھے، بلکہ علم و حکمت والے اور صالح اور امین تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ یا خلفائے راشدین جب حکمران یا خلیفہ بنے تو اپنی تمام دولت اسلام کے لیے خرچ کر چکے تھے، صرف بیت المال سے دوسرے لوگوں کی طرح وظیفہ لیتے تھے۔ ناظرین، ایک طرف اللہ تعالیٰ اور اس کے رسولوں کی رائے اور عمل ہے کہ حکمران غیر دولت مند، علم اور جسم میں برتر ہی بن سکتے ہیں، اور دوسری طرف فرعون اور صدیوں سے سرمایہ داروں اور جاگیرداروں کی رائے اور عمل ہے کہ دولت مند، اربپتی اور جاگیردار ہی صرف حقدار ہیں۔ اب ہم سب کی مرضی ہے کہ فرعون کی پیروی کریں اور جاگیرداروں اور سرمایہ داروں کو ووٹ دے کر حکمران بنائیں، یا پھر اللہ تعالیٰ اور اس کے رسولوں کی پیروی کر کے غیر دولت مند اور علم اور جسم میں برتر، امین اور صالح لوگوں کو حکمران بنائیں۔ اور یاد رکھیں، اس وقت پوری دنیا میں فرعون کے قول اور عمل ہی کی پیروی ہو رہی ہے،
اور اللہ نے فرعون کی پیروی کرنے والوں پر لعنت اور جہنم واجب اور فرض مقرر کر دی ہے۔ جس کی مرضی اللہ کی پیروی کرے یا فرعون کی پیروی کرے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ریسرچ سمجھ آ گئی ہوگی۔ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں۔ شکریہ، خدا حافظ۔